आया नंबर कौन सी अब? 25। आया नंबर 25। 26। हाँ 25 ही है। हाँ हाँ, 25। 25 25 नंबर 25। tutti ukulaha. तुति उकुलहा कुल्लाहिन बिइज़्नि रब्बिहा। फिर इसी की बात और एक खजूर की है। वयदरिबुल्लाहुल अमसाला लिन्नासी लअल्लहुम यतज़क्करून। तूती वो देता है, अता याति से मुखातिब का सिगा तूती और उसके ऊपर मद आ गई, तो वो अब यहाँ से सारे अल्लाह के जो ये नवाजिशात हैं, जो इकरामात हैं, जो इनामात हैं इंसान पर, नामत। वो बयान हो रहे हैं, नेमतों का जिक्र आ रहा है। सारी कायनात को अल्लाह ने इंसान के लिए मुसख्खर कर दिया। बड़े बड़े वहशी वहाश को, वहशी जानवरों को भी मुसख्खर कर दिया। हवा को मुसख्खर कर दिया, पानी को मुसख्खर कर दिया। हवाई जहाज भी चलती है, कैसी चलती है, दंग हो जाता है इंसान। मनोलोड उसका अपना होता है, जहाज का अपना होता है। एक बड़े अहाते पर कवर करती है, नहीं कितना बड़ा, हमारे 4 घर डाले तो एक जहाज बनती है। हाँ, अब ये जहाज हवा में उड़ाना, हवा के दोष पर उड़ाना, ये इंसान को अक्ल कैसा दिया अल्लाह ने। एक बर्ड को उड़ते अल्लाह। हुए देख कर जिसने वो ये ली, इम्पेटस लिया, ये अल्लाह की कुदरत है। जो उसके दिमाग में वो बात डाली, फिर वो बनाने की वो तरकीब सिखाई, फिर उसे उड़ाने की तरकीब सिखाई, वो तो हवा के दोष पर जो उड़ती है वो अल्लाह ही का करम है। कभी कभी हादिसात का भी शिकार हो जाती है। जब अल्लाह का करम नहीं होता, हादिसात का शिकार हो जाती है। अल्लाह के करम से उड़ती है, अल्लाह का करम है जो इंसान को इतनी अक्ल दिया है। ये सारा मुसक्कर किया है, कायनात को मुसक्कर कर दिया, हवा को मुसक्कर कर दिया, पानी को मुसक्कर कर दिया, जमीन को मुसक्कर कर दिया। जमीन से अनाज उगता है, जमीन को नरम कर दिया। अगर पहाड़ियों की तरह चटियल मैदान अगर होता तो क्या करता इंसान ने? ज़िराअत के लिए भी आराम कर ये कर दिया। और पानी को भी मुसक्कर कर दिया, वहां पर बड़ी बड़ी आप दो सबमरीन्स, अंदर पानी के अंदर जाने वाले भी यही सबमरीन्स जिसे बोलते ना, वो पानी के अंदर चलती। पानी के अंदर कैसा चलती? ये भी अल्लाह की कुदरत है, ये अल्लाह ने सिखाया है इंसान को। लेकिन चलती है किसकी मदद से? अल्लाह के ही रहमो करम पर। जब अल्लाह का रहमो करम नहीं होता, डूब जाती, हादिसात का शिकार होती, बादे सबा मुखालिफ चलती है। जब हवा हवा के ही इस पर था, जब हवाएं चलती थी, हवा के ही सहारे पर जहाजें चलती थी, तब ये सभी मशीनरी नहीं थी, इसके इंजन वगैरह नहीं थे ना। तब तो बिल्कुल हवा के ही सहारे पर, हवा के ही बलबूते पर चलती थी। वो एक वाकया भी हुआ था जब फतेह मक्का के वक्त वो जो 3 स्ट्रिंजेंट हिदायतें हुक्म अहकाम आ चुके थे अल्लाह की तरफ से कि या तो जमीन छोड़ो, या तो तुम कत्ल होने के लिए तैयार हो जाओ, या ईमान पर आ जाओ। तो इकरमा इतने अबू जहल के बेटे बाद में ईमान ला लिए, बाद में बहुत अच्छे खिदमत अंजाम दिया। कहा भी करते थे मोहम्मद को मैंने इतना सताया है कि मैं सारी जिंदगी वक्फ कर दूं ईमान के लिए, फिर भी इसका इजाला मैं नहीं कर सकता। तो उन्होंने क्या करे, अपने साथियों को लेकर चलो भाई चलो, अब तो ऐसा अहकामत आ गए हैं, या तो मरना है या तो निकलना है, चलो निकल पड़ेंगे। जा गए, एक तो कश्ती में बैठे, वहां कश्ती बादे सबाक मुखालिफ सिमतों की हवा से इसके दोष में आ गई। तो इसके जहर आ गई तो क्या हो गई, हिचकोले खाने लगी, अब डूबने लगी। तो उन्होंने किसे पुकारे? अल्लाह को। किसी को नहीं पुकारे अल्लाह अल्लाह के सिवा। अल्लाह को पुकारे। ना लात को, ना उज़्ज़ा को, ना मना, तो किसी को नहीं पुकारे, अल्लाह को पुकारे। तब उनको अक्ल हुआ कि देखो, हमें जब मुसीबत आती है, परेशानी होती है, कोई भी तकलीफ आन पड़ती है, तो हम अल्लाह ही को पुकारते। हमारा लाशऊरी तौर पर, बेइख्तियारी तौर पर जबान से अल्लाह ही का नाम निकलता है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तो यही कह रहे ना, अल्लाह को पुकारो, अल्लाह के सिवा कोई नहीं है। अब हमने किसी को नहीं पुकारा, अल्लाह को पुकारा, सबने अल्लाह ही को पुकारा, और अल्लाह ने हमें बचा लिया। अल्लाह ही बचाता है, अल्लाह ही बचा सकता है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं। यही तो पैगंबर की है, दावत यही दे रहे हैं, यही उनकी तालीमात है, चलो वापस चले उन पर ईमान ले आए। तो उन्होंने वापस आ गए और ईमान ले आए। तो यहाँ मतलब अल्लाह ये कह रहा है कि सारा सब कुछ तुम्हारे लिए, और तुम किसके लिए? अल्लाह के लिए। कहाँ बताया गया ये? ओमा खलक़तुल इंसा वल जिन्ना इल्ला लियाबुदून। ये 2 ही मखलूकात है जो अल्लाह की इबादत
کرنا ہے اور پوچھ تاچھ ہے. ساری چیزیں اللہ کی عبادت کرتی ہیں, ہر ذرہ ذرہ اللہ کی عبادت کر رہا ہے, پتا پر لیکن پتا پوچھ پر کس سے ہوتی ہے؟ پوچھ, سوال جواب, کچھ انسان حساب کتاب. کون جن بندوں سے انسان بندوں جن, سے ہاں جن اور انسان یہ انسان دونوں ہی ہیں جن سے سوالات ہوں گے. دوسرے یہ مخلوق ہے, کتا ہے, بلی ہے, سارے پرندے ہیں, آبی مخلوق ہے, ہوائی مخلوق ہے, زمینی کسی سے پوچھ تاچھ نہیں ہوگی. ہاں ہوگا, انصاف ہوگا, انصاف وہاں ہوگا. ایک سینگ والی ہرن اگر بے سینگ والی کو ماری ہے تو اسے سینگ دلائی جائے گی, اس کا بدلہ اس سے لیا جائے گا, پھر انہیں ختم کر دیا جائے گا, پھر انہیں مٹی کر دیا جائے گا. یہ دیکھ کر کافی سوچیں گے کہ کاش ہمارا بھی حساب ایسا ہو جاتا, ہم بھی مٹی ہو جاتے, ہمارا حساب کتاب نہیں ہوتا, ہماری پکڑ نہیں ہوتی. لیکن پکڑ ہوگی, انسان کی پکڑ ہوگی اور جن کی پکڑ ہوگی. ہاں تو تیا وہ دیتا ہے اکلہا اپنا پھل کلو ہی ہر وقت, کس کے حکم سے؟ باذن ربہا, اس کے رب کے حکم سے. ہر درخت, یہ ہاں جو ہے ضمیر درخت کی طرف ہے, درخت پھل دیتا ہے اللہ کے حکم سے, اس کے رب کے حکم سے, یعنی اللہ کے حکم سے. وہ یدربو, اور بیان کرتا ہے دوربا یدربو کا یہ کون سا صیغہ؟ غائب کا صیغہ. یدربو, تدربو, ادربو, ندربو, 4 صیغے ہیں نہیں. یہ تان کے اس میں جو آتی, یا سے یدربو, تا سے تدربو, آ سے ادربو, نا سے ندربو. ندرب یہ میں بتا کر ہوں, یہ زیادہ ڈیٹیل میں اب نہیں جاتی. یضرب اللہ, اللہ بیان کرتا ہے, امثال, مثال کی جمع امثال, اردو میں بھی امثال ہی ہیں, للناسی, لوگوں کے لیے, لعلہم یتذکرون, تاکہ وہ غور و فکر کریں. اب آپ کو سمجھا رہے اللہ, زمین کو مسخر کر دیا, ہوا کو مسخر کر دیا, پانی کو مسخر کر دیا, جانوروں کو مسخر کر دیا, ہر چیز تمہارے لیے مسخر کر دیا. کس لیے مسخر کیا؟ تاکہ تم آسانی سے زندگی گزار سکو, آرام سے رہ سکو, چین سکون اطمینان کے ساتھ گھر دیا, گھر بنانے کی توفیق دیا, وہ ترکیب بتائی چین سکون اطمینان سے رہنے کے لیے. اب اس کے بعد چین سکون اطمینان سے رہنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ یہ ساری نعمتوں کا شکر شکر ادا ادا کرنا, کرنا ہے. شکر ادا یہ کرنا. سارے نعمتوں کو اللہ ایک بعد دیگرے آیتوں میں بیان کر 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 کے لاسٹ میں کہہ رہا ہے کہ بڑا ہی ناشکرا بندہ ہے, بڑا ہی ظالم ہے. ظالم, بہت ظلم کرنے والا, اپنے آپ پر بھی ظلم کرتا ہے, اللہ کا ناشکرا بندہ کرتا ہے, اور اللہ کی شکر گزاری میں نہیں آ کر اس کی نعمتوں کو ضائع کر دیتا ہے. شکر گزار کرو گے تم تو زیادہ دوں گا. اللہ نے کیا کہا پچھلی آیت میں ہم پڑھ چکے, لئن شکر تم لازیدنکم, اگر تم شکر کرو گے تو میں بہت زیادہ دوں گا, زیادہ یزیدو لازیدنکم. وہ لئن کفر تم, کیا بولا؟ اگر کفر شدید کرو گے, العذاب شدید العذاب عذابی شدید, ویری عذاب گڈ, عذابی. آپ ورڈ اللہ ادھر ادھر شدید بولے تو بھی پرواہ نہیں, آپ کو وہ سمجھ میں آ گیا تو بس. عذابی لشدید, عذاب اللہ شدید. میرا عذاب بہت شدید ہوگا, یاد رکھو بہت شدید ہوگا. اگر شکر کرو گے تمہارا ہی فائدہ ہے, شکر نہیں کرو گے تمہارا ہی نقصان ہے, بڑے عظیم عذاب میں مبتلا ہو جاؤ گے. تو یہاں کہہ رہا ہے اللہ باذن ربہا ویضرب اللہ الامثال للناس لعلہم یتذکرون, اپنے رب کے حکم سے وہ ہر آن پھل دیتا ہے. کون؟ یہ درخت, یہ جو کھجور کا درخت ہے, ہر آن پھل دیتا ہے. سال پر پھل چلتے رہتی, نہیں کھجور کا پھل کیسا چلتا ہے؟ سال پر چلتے رہتا ہے, سال بھر. یعنی یہ درخت سدا بہار ہے, اس پر کبھی خزاں نہیں ہوتی, اور وہ ہر حال میں پھل دیتا ہے. اگر اس سے مراد کھجور کا درخت ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا پھل سارے سال کھایا جاتا ہے. اور جس زمانے میں بظاہر اس پر پھل نہیں ہوتا, ایک تھوڑے پیریڈ میں نہیں ہوتا, اس میں بھی کیا ہوتا ہے, وہ درخت دوسرے چیزیں اس سے فائدہ مند نکلتی, اس سے مختلف فائدے حاصل کیے جاتے. کبھی اس سے نیرا نکال کر پیا جاتا ہے. نیرا سنا ہے آپ؟ وہ جو ناریل پانی جیسا صبح ہوتا میں ہے, نکلتا ہے, صبح میں وہ جو دھوپ سے پہلے کٹ مار کر ایک پاٹ لگا دیا جاتا ہے, وہ رس رس کر جو نکلتا ہے وہ بہت فرحت بخش ہوتا ہے اور بہت صحت کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے. کبھی اسے نیرا نکال دیا جاتا ہے, کبھی اس کے تنے کا گودا نکال کر کھایا جاتا ہے.
اس کا جو سافٹ اچھا پارٹ نکلتا ہے نا تنے کا ہوں یعنی اسٹیم کا، اچھا وہ گودا بھی ہوں نکلتا ہے کھایا جاتا ہے بول رہی، ہمیں تو پتہ نہیں اس کا۔ ہمیں پتہ نہیں۔ اور کبھی اس ہوں کے پتوں سے مختلف چیزیں بنائی جاتی ہیں، ہوں کھجور کے درخت کے پتوں سے مختلف چیزیں بنائی جاتی ہیں، ٹٹیاں وغیرہ کیا کچھ بناتی ہیں وہاں شہرہ میں، ہوں پہلے بنائی جاتی تھی ہوں گی بہت زیادہ، اب تو تھوڑا ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہے، ورنہ وہ سائے کے لیے وہ سبھی شاید یوز کرتے تھے ہوں گے۔ اسی طرح جب کوئی شخص، آپ مثال دے کر اللہ بات سمجھا رہا ہے، بات کیا سمجھانی ہے، انسان کی بات جو مومن ہو گیا، جس کے دل میں پیوست ہو گیا کلمہ توحید، کلمہ طیبہ لا الہ صحیح الا اللہ، تو وہ شخص جو توحید کے کلمے پر ایمان لے آتا ہے تو چاہے خوشحال ہو یا تنگ دست ہو، عیش و آرام میں ہو یا تکلیفوں میں ہو، ہر حال میں اس کے ایمان کی بدولت سے اعمال نامے میں نیکیاں بڑھتی رہتی ہیں، کس حال میں رہا تو بھی بڑھتی رہتی ہیں نا، نیکیوں جی میں رہا، جی اللہ کی عبادت میں رہا، برابر اس کے فرائض انجام دیتا رہا تو بھی اس کی شکر گزاری کا بھی اسے ثواب ملتا ہے، اور ہاں یہ جو عبادت کر رہا ہے اس کا بھی ثواب ملتا ہے۔ اگر وسعت آ گئی، تنگ دستی آ گئی، ذرا نفعت اللہ یہ مل رہا ہے، زیادہ نہیں مل رہا ہے، مقدار کم ہو گئی، تو بھی اللہ اس کے صبر پر دیتا ہے نہیں نیکیاں۔ یہ اگر دیتا اتنا نہیں ملا، ہے۔ ہاں ہاں کوئی تکلیف آ گئی، کوئی حادثہ ہو گیا، یا کوئی غم پڑ گیا اس کے اوپر، غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، تو اگر انہیں صبر کا چٹان بنا رہا تو اس کے اوپر بھی اس کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ صبر جو کرتا ہے، شکر و احسان پر ہی رہتا ہے، تو اس پر بہت زیادہ اللہ اجر انڈیل دیتا ہے، اجر و ثواب کی بارش ہو جاتی ہے اس کے اوپر۔ وہ کہاں دیکھتا ہے انہیں؟ دنیا میں بھی دیکھتا ہے، آخرت میں بھی دیکھتا ہے۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ کسی پر غم ڈال کر ایک تو اپنی طرف کر لیتا ہے، اپنی طرف کر لیتا ہے، جو تھوڑا کم دھیان تھا اللہ کی طرف دھیان بڑھ جاتا ہے، اور دوسرا کیا ہے، اس کے درجات بڑھ جاتی ہیں، برجت دنیا میں بھی اس کی عزت و افزائی ہوتی ہے، اور آخرت میں بھی اس اچھا کے درجات بڑھ جاتی ہیں۔ یہ جو بول رہا ہے اللہ کہ اللہ کسی پر غم ڈال کر اپنی طرف کر لیتا ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ بات دنیا ہے۔ میں مست ہو جانا، دنیا میں کھپ ہو جانا، اللہ سے غافل ہو جانا، یہ کیا ہے؟ یہ چند دن کی دنیا تو مل جائے گی، لیکن پرماننٹ خسارہ ہے، آخرت کا پرماننٹ خسارہ۔ اب یہاں چند دن کی مصیبتیں، اس پر صبر کر کے زیادہ اللہ نے نواز دیا تو وہاں کے منازل بڑھ جائیں گے نا، کہاں کے؟ جنت کے، جنت جنت کے منازل بڑھ جائیں گے، سو منازل ہیں، اللہ کوئی منازل دے دے، اللہ چاہے تو کیا نہیں ہوتا۔ تو یہاں جو بھی آتا ہے، جو بھی تکلیف آتی ہے، کوئی پیارا چلا جاتا ہے، یا کوئی حادثہ ہو جاتا ہے، یا کوئی مصیبتوں کا شکار ہو جاتا ہے، کسی پر بھی کوئی واویلا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ سب آتی ہیں، وہ ایک شعر ہے، بادے تند پہ نہ گھبرا یہ پرندے کو یہ کر کے کہہ رہا ہے شاعر، باد تند سے نہ گھبرائے وہ تو کوئی بڑا سا پرندہ، شاہین یا جیسا ایسا پرندہ، یہ تو چلتی ہوئی آگے سبا سے نہ گھبرا، تو نہ گھبرا ہوں، اے پرند، آئی اس کا پرند، نام ہے کچھ، وہ یاد نہیں آ رہا، جی باد مخالف سے، سوری باد مخالف سے، مخالف ہوائیں چلتی نا، جی ساری جی سیدھا سازگار ہوائیں چلے تو پرندہ اڑ سکتا ہے، مخالف ہوائیں میں پرندہ ہاں نہیں اڑ سکتا۔ اپنی منزل کو جانا ہے، گھر اس طرف ہے مگر مخالف ہوا چل رہی ہے، تو انہیں مخالف ہی جانا اس طرف ہی جانا پڑتا ہے، ہوا کے رخ میں ہی جانا پڑتا ہے، بعد میں آنا پڑتا ہے ہمارے اس کے گھر کی طرف، جب ہوائیں سازگار ہو جاتی، مخالف ہوا میں نہیں چل سکتا، انہیں نہیں اڑ سکتا، تو بعد مخالف سے نہ گھبرا اے پرند۔ آئی نیکسٹ پرند ہے، باز بھی آیا، ایک پرندہ نکلا ہے، باز، باز بولے تو فیلکن، ہاں فیلکن، ہاں ہوں، شاہین، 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 اقبال کا شاہین، ہوں، تو شاہی ہے، نشا ہی ہے، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر، چٹانوں پر، نہیں تیرا نشے من قصر سلطانی کے گنبد پر، بڑا اچھا شعر ہے، نہیں یہ بھی دنیا میں یہ اسی سے کنیکٹڈ ہے، سنیے، جی نہیں جی، تیرا نشے من قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی نہیں ہے، ہے بسیرا نہیں تیرا نشے من، نہیں میں تیرا اس کا نشے من، وضاحت کرتی ہوں، میں تشریح ہاں کرتی ہاں ہوں، نہیں ہوں تیرا نشے من ہوں، قصر سلطانی، خاف سواد را، ہاں قصر خسرے، سلطانی،
सुल्तानी हाँ, की गुम्बद पर। की गुम्बद पर। गुम्बद का तो हुजूर ये गुम्बद का तो जी मीनार, वो बड़े बड़े मीनार। जो कसर बोले तो महल, गुम्बद हाँ बोले तो मीनार। ये जो सोने के मीनार लगाए हुए थे ना, जी जी उसके हाँ ऊपर जाको बैठ जाको तू बहुत खुश हो जाना को। हाँ, वो ऊंचाई पर उड़ने वाला तू बहुत ऊंचा में बैठ जाई हूँ कर को समझ लेना को ये कसरे सुल्तानी है, दुनिया है ये दुनिया की फानी है। चमक चमक है। और नेक्स्ट आया देखिए, हम्म, नेक्स्ट मिसरा देखिए। तो जी शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। तो शाही है बसेरा कर पहाड़ों की पहाड़ों की चट्टानों पर। चट्टानों पर, इकबाल का बहुत फेमस शेर है। अब इसमें ये जो आयत आ रही है, इसी की तर्जुमानी हो रही है। हम्म, दुनिया में खपना, ये शाहीन जो है ये ऊंचाई पर उड़ता है, सही। इसकी बुलंद परवाज है, इसकी रिफ्फत बहुत बुलंद है। ये कभी मुर्दार नहीं खाता, ताजा हवा में शिकार हम्म, करके खाता है ये परिंदा। ये परिंदे की अच्छा। शान क्या है? हवा में हम्म, शिकार करता है, हवा में हम्म, शिकार करके खाता है, जमीन पर आता नहीं। अच्छा। नीचे आता नहीं उन्हें। नीचे आना क्या है? बुलंदी का अपोजिट है, बुलंदी का हम्म, तजाद है। तजल्जुल में आ जाना, नीचे आ जाना, अच्छा। पस्ती में आ जाना, उन्हें पस्ती में नहीं आता, ऊंचाई पर उड़ता है। तो उसकी मिसाल देकर शायर कह रहा है, इकबाल कह रहे हैं कि ये खसरे सुल्तानी, खसर बोले तो महल है, हम्म, उसकी गुम्बद पर, खसरे सुल्तानी सुल्तान के महल की महल पर। गुम्बद जो सोने की बनाई हुई है, उसकी हम्म, चमक दमक देखकर उसके ऊपर बैठकर खुश नहीं हो जाना। हम्म, तेरी साख हम्म, क्या है? तेरी साख क्या है? तेरा मुकाम क्या है? तू बुलंदी पर उड़ने वाला है, तू शाह ही है, तू पस्ती में रहने वाला नहीं, हम्म, ये चमक दमक में गुम हो जाना नहीं। अब इससे बताना मकसद ये है कि आई मोमिन मुसलमान, ये दुनिया की चमक दमक में, ये दुनिया की बिल्कुल अय्याशी में, ये दुनिया में खप नहीं जाना। अपना नहीं। मुकाम क्या है? जन्नत अचीव करना है। तेरा मुकाम हम्म, बहुत बुलंद और बाला है। तुझे इमामत का काम लेने के वास्ते तुझे पैदा किया गया है, तो अल्लाह की तालीमात से तू खुद बहरामंद होना, उसके बाद सारी दुनिया को इसकी इमामत करना है। तेरा मुकाम ये है। तो शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर, तेरा चट्टानों मुकाम पर। बहुत ऊंचा है। आए मोमिन, तू ये शान जान ले, तेरी शान क्या है, तेरा मुकाम क्या है, तेरी औकात क्या है, तू जान ले। क्या है? आप हमारी जबान में बोलेंगे तो तेरी औकात क्या है, ये क्या औकात है? नहीं कि दुनिया में खप जाए, दुनिया में बदमस्त हो जाए, यहाँ की अय्याशी में खो जाए। तुझे तो पैदा किया गया है किस लिए? इमामत के लिए। खैर उम्मत उखरिजत लिन्नास तामरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। तुम्हें उठाया गया है किस लिए? इमामत के लिए। इमामत के लिए, दुनिया की इमामत के लिए। लिया जाएगा तुमसे काम दुनिया की इमामत का। इमामत पढ़ का। फिर सबक सदाकत का, शिजाअत का। अच्छा। लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। मत कर। ये भी अकबाल ही का शेर। तो यहाँ अल्लाह बता रहा है कि तुम्हारा मुकाम क्या है। खुशहाल हो, तंग दस्ती में हो, ऐशो आराम में हो, या किसी मुसीबत में घिर गए हो, लेकिन ईमान का दर्जा वही होना चाहिए। ईमान, ईमान बुलंदी पर पख्ता ही होना। रहना चाहिए। हर हाल में उसके ईमान की बदौलत उसके आमल नामे में नेकियां बढ़ती ही रहती हैं, और उसके नतीजे में उसके सवाब में भी इजाफा होता रहता है। और दुनिया में भी अच्छी हालत होती है, लेकिन कभी कभी आजमाइश हो गई है तो वो भी आखिरत में दर्जात बुलंद करने का सबब बन जाती। तो परेशानी किसी हालत में इंसान को नहीं होना चाहिए।